मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो अब तक तो खैर आप लोगों को पता लग ही चुका होगा, अगर आपने पुरानी वीडियो मेरी देखी होगी, कि अल्लाह ताला आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। और अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी भी चीज़ का मसला का हल चाहते हैं तो आप इस्तिग़फ़ार और दरूद को अपने पर लाजिम कर लें, ख़ास तौर पे दरूद इब्राहिमी को लाजिम कर लें। इसके साथ साथ आप दरूद लिख सकते हैं और आप अल्लाह ताला से किसी भी लैंग्वेज में बात कर सकते हैं। यहाँ ये बात कहने की ये है कि ज़रूरी नहीं है कि हमारी दुआ में अरबी ही शामिल हो। यहाँ बताने का मकसद ये है कि अगर आप कहीं भी बैठे हुए हैं जहाँ आपको अल्लाह की याद आ जाए, तो इससे बढ़ के और क्या होगा। ये एक सबसे टॉप किस्म का लेवल है कि नमाज, ज़िक्र, अस्कार के अलावा आपको अल्लाह की याद आ जाए। आपकी ज़बान तो ज़िक्र कर रही हो लेकिन आपको अल्लाह याद आ जाए और आप अल्लाह से बात करें कि या अल्लाह ये बात हो गई, ये मसला हो गया। ये एक ऐसी सूदिंग कॉन्वर्सेशन होती है, ऐसी सूदिंग कॉन्वर्सेशन होती है जिसके अंदर आप अल्लाह ताला को इतना, आपका दिल अल्लाह ताला में जुड़ जाता है, आपको ट्रस्ट होता है कि या अल्लाह आप मेरे साथ हैं, आप मेरे साथ हर वक्त हैं, हर मामले पे हैं, हर मोड़ पे हैं। इसी के साथ एक वाक़या शेयर करती हूँ। एक बहन कहती है कि मैं एक मसले में फंस गई और वो मसला भी मेरी ही गलती की वजह से था जिसमें मैं फंस चुकी थी। अब कुछ करने को नहीं था, समझ नहीं आ रही थी। और ये कहती हैं कि मैंने बस अल्लाह ताला से मदद मांगना शुरू कर दी कि या अल्लाह मैं अब फंस गई हूँ, मेरी मदद करें। और इस टाइम भी कहती है मैंने ये नहीं सोचा कि गलती मेरी है, बस मैं अल्लाह से मदद मांगती रही। और कहती है अल्लाह ताला की मदद आई भी, और इतनी अल्हम्दुलिल्लाह आई कि मैं हैरान होगी। बाद में मैंने सोचा कि अल्लाह ताला जानते थे कि मैं गलत हूँ, फिर भी अल्लाह ताला ने मेरा साथ नहीं छोड़ा, अल्लाह ताला ने मेरी मदद करना नहीं छोड़ी। जब हम अपने आप को इस तरह किसी भी ऐसी प्रॉब्लम में फंसा लेते हैं जो हमारी अपनी गलतियों की वजह से होता है, उसके बावजूद अल्लाह ताला हमसे इतना प्यार करते होते हैं कि अल्लाह ताला हमें उसमें भी अकेला नहीं छोड़ते। हम ज़िंदगी में कितनी चीज़ें ऐसे कर जाते हैं जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा शामिल नहीं होती, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला हमारा साथ नहीं छोड़ते, हमें अकेला नहीं छोड़ते, हमें लेकिन समझाते ज़रूर हैं। और वो समझ आ जाना बहुत बड़ी चीज़ है। इसलिए मैं कहूँगी कि अगर आपको किसी और को देख के आप हदायत हासिल कर लें तो वो ज़्यादा अच्छा है, ना कि ख़ुद प्रॉब्लम में फंस जाएं। पर प्रॉब्लम में अगर आप फंस भी जाते हैं तो भी अल्लाह ताला आपको अकेला नहीं छोड़ते। लेकिन इस वाक़ये से एक बात बताना चाह रही थी, और वो ये कहती हैं कि मैंने अक्सर नोट किया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जो है ना वो हमसे इस कदर प्यार करते हैं। अगर हम अपने बड़ों को देखते हैं, अक्सर औक़ात हम कोई गलती करते हैं, हम मना कर रहे होते हैं, लेकिन हम कर लेते हैं ना जब वो गलती, तो फिर आगे से उनका रिएक्शन होता है और करो, मना किया था ना। और कुछ तो बड़े ऐसे होते हैं जो कि आगे से कह देंगे आपको बस अच्छा है तुम इसमें फंस गए। लेकिन अल्लाह ऐसे नहीं करेगा, अल्लाह ताला आपके साथ ऐसे नहीं करेंगे। अल्लाह ताला आपको बचा लेंगे। अल्लाह ताला लव्स यू। अल्लाह ताला नोस कि मेरा बंदा गलतियाँ करेगा। अल्लाह ताला ने हमें बनाया ही ऐसे है। इसमें ये नहीं है कि आप जान जान के गलतियाँ करना शुरू कर दें। बट कहने की बात यह है कि अल्लाह ताला को पता है कि अल्लाह का बंदा जो है वो ख़ता का पुतला है, उसके पीछे एक शैतान लगा हुआ है, उसके नफ्स पे हर वक्त हावी हो रहा है। दुनिया है जो उसकी रंगीनियों में उसको महव कर रही है, अपने अंदर जो है वो जज्ब करने की कोशिश कर रही है। इस सारी चीज़ों के बावजूद अल्लाह ताला अपने बंदे का साथ नहीं छोड़ते। मैंने एक बड़ी खूबसूरत बात पढ़ी कि अगर आपके सामने पहाड़ आ जाए तो उस पहाड़ को अल्लाह ताला क्या करेंगे, शायद उस पहाड़ को ना हटाएं, लेकिन आपको उस पहाड़ पर से चढ़ने का तरीका ज़रूर सिखा देंगे अल्लाह ताला। तो ये जो है ना, ये एबिलिटी ये वही देते हैं जो आपसे प्यार करते हैं। ये जब हम किसी की हेल्प करने की कोशिश करते हैं तो अक्सर कहा जाता है कि उसकी हेल्प से बेहतर उसको किसी ऐसी उसकी हेल्प कर दो कि उसको दोबारा हेल्प लेने की ज़रूरत ना पड़े। उसका कोई कारोबार सेट करवा दो, उसको कोई ऐसा काम करवा दो कि उसको दोबारा मदद की ज़रूरत ना पड़े, हाथ ना फैलाना पड़े। और जो लोग ऐसी मदद करते हैं वो सबसे बड़ी मदद होती है, क्योंकि वो एक इंसान को अगलों के सामने भीख मांगने, हाथ फैलाने से हटा लेते हैं। और वो सबसे बड़ी मदद है कि इंसान को इंडिपेंडेंट बनाना। एक परिंदा क्या चाहता है कि उसके जो बच्चे हैं वो उड़ना सीखें। वो हमेशा उनको अपनी कमर पे लाद के नहीं उड़ रहा होता, उनको इंडिपेंडेंट बनाता है। यहाँ से हमें ये बात पता लगती है कि अल्लाह ताला भी चाहते हैं कि आपको लोगों की मदद ना पड़े। अल्लाह ताला आपको इंडिपेंडेंट बनाते हैं। अल्लाह ताला वांट्स यू टू बी एक्सट्रीमली इंडिपेंडेंट, ताकि आपको अल्लाह के अलावा किसी के आगे हाथ ना फैलाना पड़े। और मैं समझती हूँ वो शख्स कामयाब हो गया जो लोगों के बजाय अल्लाह पर डिपेंडेंट है। आपको देखें, अल्लाह पे तो हम मरते दम तक डिपेंडेंट रहेंगे, और यही सबसे बड़ी कामयाबी है कि दुनिया के लोगों के लिहाज से आप इंडिपेंडेंट हैं, लेकिन अल्लाह के आगे आप डिपेंडेंट हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतने रहीम व करीम हैं कि वो आपको इंडिपेंडेंट बनाना चाहते हैं,
یہی وجہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ انڈیپینڈنٹ ہوں لوگوں سے تو آپ درود پاک اور استغفار اپنے پہ لازم کریں. یہ ریمائنڈر ہے, میں چاہتی ہوں کہ آپ سب پڑھیں. بار بار ریمائنڈر اگر آپ کو مل رہا ہے, اگر آپ میری ویڈیوز آپ کے سامنے آ رہی ہیں, آپ سن رہے ہیں, تو اس کا یہی ایک مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ آپ پڑھیں. ورنہ میں اس قابل نہیں ہوں کہ میں یہ پیغام کسی کو پہنچا سکوں. یہ جو میری ویڈیوز ہیں پیچھے پہلے آنا بند ہو گئی تھیں, یہ کیا تھا؟ توفیق نہیں ملی. میرے گناہ ہوں گے, اللہ مجھے معاف کرے. تو اگر آپ مجھے توفیق مل رہی ہے تو یہ بھی اللہ کی مرضی, اللہ کا شکر ہے. اور یہ آپ لوگ تو اگر یہ پیغام پہنچ رہا ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کا آپ پر احسان ہے, اور مجھ پہ بھی ہے کہ میرے ہونٹوں سے یہ بات نکل رہی ہے. اور اگر آپ بھی آگے یہ بات پھیلائیں گے, آپ نے مجھ سے سنی, آپ کسی کو بتائیں جا کر کے استغفار پڑھو, درود پڑھو, تو آپ سوچیں کہ آپ کتنا بڑا ایک سرکل بنا رہے ہیں جس میں آپ اینڈلیس جو ہے وہ لوگوں کو ارج کر رہے ہیں کہ وہ کام کریں جو اللہ نے فرمایا ہے تاکہ ان کی زندگیاں آسان ہو سکیں. میری نظر میں آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو کسی قسم کے وظائف کی اور ضرورت نہیں ہے. اگر آپ نے درود پکڑا ہے, اگر آپ استغفار پڑھیں, ساتھ میں کچھ چھوٹے موٹے کام کر لیں, جیسے کہ صدقہ دے دیں. آپ اگر اتنی پسلی نہیں ہے تو مہینے کے بے شک 11 روپے نکال دیں, روز نکال سکتے ہیں, بہت اچھی بات ہے. 5 روپے نکال دیں. آپ یوں کر لیں کہ 5 روپے ایک ڈبے میں آپ رکھتے چلے جائیں, جب وہ 20, 30, 40 ہو جائیں تو کسی کو دے دیں. اگر آپ گھر کے پاس صدقہ باکس ہے اس میں ڈال دیں. آپ صدقہ دینا شروع کریں. اس کے بعد چوتھا کام جو آپ یہ کریں کہ آپ تہجد میں ریگولر ہو جائیں, تہجد پڑھنا شروع کر دیں. سب سے بڑا جو شیطان کا جال ہوتا ہے وہ یہ, تہجد نے کیا کیا تمہارے لیے؟ کچھ بھی نہیں ہے, سو جاؤ, کیا پڑھنا ہے. اور تہجد میں کہتی ہوں جس کو نصیب ہو جائے, اللہ سے 2 نفل کی ملاقات نصیب ہو جائے, وہ بہت بڑی چیز ہے. لیکن ہمیں یہی پہ وار کیا جاتا ہے کہ ہاں ملا تمہیں تہجد پڑھ کے, چھوڑو نہ پڑھو. یہ سب چیزیں کیوں روکے جا رہا ہے آپ کو؟ کیونکہ یہ ساری چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہیں. جیسے جب استغفار لوگ سٹارٹ کرتے ہیں ان کو رزلٹس نظر نہیں آتے, اور اگر کچھ آتے بھی ہیں جو ان کے مطابق نہیں ہوتے تب بھی وہ مایوس ہو جاتے ہیں. تو یہاں پر بھی آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ یہ سارے کی ساری چیزوں سے آپ کو روکا جا رہا ہے. کیوں روکا جا رہا ہے؟ آپ کے فائدے کی ہے. یہ سب آپ کو اس مقام پہ پہنچائیں گے جہاں پہ ہم اشرف المخلوقات کہلانے کے لائق ہو جائیں گے. ذکر اذکار کرنے سے اور بھی چیزیں بدلتی ہیں. آپ کا علم, سب سے بڑی چیز جو ہمارا علم ہے نا, یہ بہت بڑی کامیابی ہے, لیکن ہم ابھی اس کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہے. جو قرآن میں ہے سب کچھ بتا دیا اللہ نے قرآن میں, اس کو آپ نے کھوجنا ہے, غور و فکر کرنا ہے, تدبر کرنا ہے کہ یہ جو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے اس کے پیچھے کیا ہے, میرے لیے کیوں یہ آیت ہے, اس میں میرے لیے کیا میں نکال سکتی ہوں بات. تو بتانے کی بات یہ ہے کہ یہ سب چیزیں, جیسے آپ نے درود پڑھا, آپ نے استغفار پڑھا, آپ نے صدقہ دیا, آپ نے تہجد کی نماز کو اپنے پر لازم کیا, 2 نفل سے شروع کر لیں, نہ لمبی لمبی پڑھیں. اور پلیز اس کانسیپٹ کو نکال دیں کہ میں جاگ رہی ہوں یا جاگ رہا ہوں یا میں سو کر اٹھ کے پڑھوں گا. ایسا نہیں ہے, آپ جاگ رہے ہیں آپ پڑھ لیں, یہ کوئی شرط نہیں ہے. آپ ایسے افضل ترین تو یہی ہے کہ آپ سو کر اٹھ کے پڑھیں, کیونکہ وہ انسان اپنے ایک نفس سے لڑتا ہے. اور کہتے ہیں جو تہجد کے لیے اٹھتا ہے نا, اس کا نفس جو ہے وہ پامال ہونا شروع ہو جاتا ہے بہت زیادہ. یعنی اس کا نفس کا پھر اس کے اوپر ہولڈ نہیں رہتا جو اسے برائی کی طرف لاتا ہے. تو آپ پڑھیں, بہترین طریقہ ہے. ٹھیک ہے سو کے اٹھ کے پڑھیں, لیکن اگر آپ جاگ رہے ہیں کسی بھی ریزن کی وجہ سے تو پڑھ کے سوئیں. اگر آپ کو پتہ ہے کہ ٹھیک ہے میں سو جاؤں گی اور میں نہیں اٹھ پاؤں گی تو آپ پڑھ کے سوئیں. آپ 12 بجے پڑھ لیں, لیکن پڑھیں ضرور. پھر آپ دیکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو 3 بجے والی توفیق بھی دیں گے. ایسا واقعہ ہے ایک بہن کا جو کہتی ہے کہ میں تہجد کی نماز جو ہے 12 بجے رات پڑھ کے سو جاتی تھی. مجھے پتا تھا کہ اچھا میں نے 10 بجے سونا ہے, میں تب پڑھ کے سو جاتی تھی, کہتی ہیں عشاء کے بعد. لیکن الحمدللہ کہتی ہیں اللہ نے ایسے دن بھی دکھائے جب میں نے اٹھ کے تہجد پڑھنا شروع کی. یہ بہت بڑی چیزیں ہیں, یہ بہت بڑی سیفٹی ہے, ڈھال ہے. اس کے علاوہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ آپ تہجد کے ساتھ ساتھ جو آپ لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں, آپ اللہ والوں کو کھانا کھلانے لگ جائیں. آپ اپنے گھر سے پہلے شروع کریں. اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ گھر والے کچھ خاص چیز کھانا چاہ رہے ہیں, بچے ہیں فیملی میں یا کچھ بھی, ٹھیک ہے, اینڈ دے وانٹ ٹو ایٹ سم تھنگ, تو پہلے ان پہ اسپینڈ کریں. اور پھر جو آپ گھر میں بنائیں, اگر آپ کو ہے کہ اس میں سے 1 آدھ پلیٹ نکل سکتی ہے تو باہر دے کر آ دیں. یہ چھوٹے چھوٹے سٹیپس جب ہم کریں گے تو بہت آسانیاں ہوں گی. اور ایک لاسٹ چیز, روزہ رکھنا شروع کر دیں. روزہ رکھنا آپ کو برائیوں سے روکتا ہے. جب آپ روزے کی جرنی پہ چل جاتے ہیں تو آپ کو ریئلائز ہوتا ہے کہ کتنا آسان ہے ہر وہ چیز جو اللہ کو نہیں پسند اسے چھوڑنا, بہت آسان ہو جاتا ہے. تو روزہ جو ہے وہ ہم نارمل بیسس پہ بھی رکھتے ہیں. کسی نے بڑی خوبصورت بات کی, انہوں نے کہا رمضان کا مہینہ تو سارا سال رہتا ہے. یہ بتانے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ رمضان کا مہینہ حقیقت میں ہوتا ہے. کہنے کی بات ہے کہ جو 30 دن آتے ہیں, اگر اس کے بعد جب عید آ جاتی ہے اور آپ اپنے کام, اپنی عادتیں ہیں وہ سب کنٹینیو ویسے ہی رکھیں جیسے آپ روزے کی حالت میں رکھ رہے تھے, تو رمضان کا مہینہ تو پھر سارا سال ہی ہے. کہ آپ کے مائنڈ میں یہ بات ایڈ ہو گئی کہ بھئی ہمیں رمضان کے مہینے میں ہم کیا کرتے ہیں, بھوکا رہنا تو سب کچھ نہیں ہے, ہم کنٹرول کرتے ہیں, اپنے نفس پہ کنٹرول کرنا سیکھتے ہیں.
تو یہ چیزیں اگر آپ کرنا شروع کر دیں گے سارا سال ہی، تو آپ کا تو روزہ سارا سال ہی ہے. پھر یہ کھانے اور بھوک کو صرف مت دیکھیں. آپ کچھ اسپیسیفک ڈیز ہوتے ہیں ان پہ روزہ رکھ لیں، لیکن رکھیں ضرور. ابھی کوشش نہیں مل پا رہی آپ کو تو توفیق اللہ سے مانگیں، نیت کر لیں کہ یا اللہ میں نے سوچا میں روزہ رکھوں گا یا رکھوں گی، تو ملے گی توفیق انشاءاللہ. آپ کو بھی ملے، مجھے بھی ملے. چلے جی، میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کنیکشن میں ہمیشہ جوڑے رکھے، اور وہ درود پاک سے ہے. اور اس کے علاوہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک مقرب بندوں میں شامل کریں، ان بندوں میں شامل کریں جو اللہ کے پیارے ہیں. آمین یا رب العالمین. چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.